السلام علیکم یوٹیوب چینل پر خوش آمدید میں ہوں رحمان خان اور آپ دیکھ رہے ہیں رحمان ولاگ امید کرتا ہوں سارے بھائی ٹھیک ٹھاک ہوں گے فٹ فاٹ ہوں گے ایوان ہوں گے زبردست ہوں گے جناب میں جا رہا ہوں آج یادگار اسد فروٹ چاٹ والے ہیں 17 کسی روڈ پر تو وہاں چلتے ہیں وہاں روضہ افتیاری ہے ہماری کیونکہ ہماری شاہ جی کے ساتھ بہت ساری پیار محبت ہے جو وہاں کے اونر ہیں تو ہم چل کے آپ کو وہاں کا ویو دکھاتے ہیں اور چلتے ہیں وہاں روضہ افتیاری پہ ماشاءاللہ گاڑی سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وانا الى ربنا لمنقلبون صدق اللہ العظیم یادگار والا یہ دیکھیں بیٹھنے کی باہر بھی وسیع انتظام ہے اور اندر بھی اندر چل کے دکھاتے ہیں آپ کو اندر کا ویو بس یہ روضہ افتیاری کا سامان آ رہا ہے اور اوپر سیٹ پہ بیٹھے ہیں شاہ جی کے اور روضے کا ٹائم ہوگا پھر روضہ افتیاری کریں گے پھر نیچے کا آپ کو نظارہ دکھاتے ہیں یہ شاہ جی کی مشہور چاٹ بہت چاٹ دہی بھلے یہ شاہ جی یہاں کے ہنر سے یادگار کے روضہ افتیاری بس ٹائم ہو گیا اب کھول رہے ہیں ہم روضہ بجائے بیٹھے ہیں یہ فیملی کے لیے بھی بہت اچھا یہاں کا سیٹ اپ ہے یادگار یہ دیکھیں جھولے وغیرہ بچوں کے لیے بہت پیارا سیٹ اپ بنا ہوا یہاں کا اندر بیٹھنے کی جگہ چیئر وغیرہ یہ دیکھیں بہترین کھلا سیٹ اپ ہے یہاں کا آئس کریم فروٹ چاٹ فیملی کے لیے بہت بیسٹ ہے یہ یادگار اسد والے شاہ جی ہیں یہاں کے اونر ہیں یہ شاہ جی فیملی کے لیے بہت پیارا حال بنا ہوا یہاں بھی یہ دیکھیں بچے کچھ جھولے کھا لیا ابھی روضہ افتیاری ابھی بھی ہوئی ہے نا تو یہاں اب اتنا رش نہیں ہے اس کے بعد رش ہوگا یہاں یہ دیکھیں یادگار یہ ان کی تصویر لگی کھڑی ہے شاہ جی کی کیسر شاہ صاحب ہے یہاں کے اونر جو ہمارے ساتھ یہاں پر تھے برگر کا سیٹ اپ چپس کا سیٹ اپ کون آئس کریم فروٹ چاٹ دہی بھلے گول گپے ہر آئٹم یہاں پر ہے اور فیملی آئے بہترین اور عزت سے بیٹھے گی صاف ستھرا ماحول ہے یہاں کا بہت پیارا یہ دو گیٹ ہیں یہاں کے بڑے بھائی کھڑے ہیں چلتے ہیں یہ گاڑی اپنی آئی کھڑی ہے دیکھتے ہیں اور ایک گیٹ یہ مین گیٹ یہاں کا یہ دگار اسد کریم فروٹ چاٹ اب ماشاءاللہ گاڑی پہ آ گئے ہیں یہ نا اسے رکھا دے اسے رکھا دے ماشاءاللہ سب رات ہو گئی اور ہم گھر کی طرف جا رہے ہیں ماشاءاللہ ٹھیک ہے شاہ
شاہ جی سے اجازت لے لی ہے چلو میں دیکھ رہا ہوں سارے تو ماشاء اللہ اپنے گھر پہنچ آئے ہیں خیر خیریت سے روزہ افطاری تھی یا شاہ جی کے پاس تو آج کا ہمارا ولاگ کیسا لگا آپ کو امید کرتا ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا اور اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ جب آپ شاہ جی کے پاس جائیں گے تو شاہ جی کا انٹرویو بھی لیں گے اور شاہ جی کا وہاں کا سارا نظام دکھائیں گے کہ شاہ جی کیسے وہاں بناتے ہیں یعنی کہ سارا فروٹ چاٹ وغیرہ ہر چیز دکھائیں گے اگلی ویڈیو میں ان کا انٹرویو لیں گے اور آج جلدی سی ذرا اس لیے ہم نے جلدی آئے کیونکہ ترابیوں کا ٹائم تھا ترابیاں بھی پی آنا تھا ترابیوں پہ اور روزہ کھول لیا تھا تو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ